بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ ورلڈ صحت ٹی وی میں خوش آمدید ویورز، میں جو آج آپ کے لیے ٹوٹکا لے کر آیا ہوں وہ نظر کے حوالے سے ہے، تو چلتے ہیں ویورز اپنے ٹوٹکے کی طرف۔ آپ نے کرنا یہ ہے ویورز کے سوہانجنا اور اس کی نرم پتیاں کافی ساری توڑ لیں، ایک سوہانجنا اور اس کی نرم پتیاں کافی ساری توڑ لیں، اس کو ہاون دستے میں کوٹ کر کپڑے میں چھان لیجئے، جتنا اس کا پانی ہو اتنا چھوٹی مکھی کا شہد ملا لیں، دن میں 8 مرتبہ آنکھوں میں سلائی سے لگائیں، تیار شدہ دوا کو فریج میں رکھیں، فریزر میں نہ رکھیں، 3 ماہ استعمال کے بعد عینک اتر جائے گی۔ یعنی یہ نظر کے مسائل، جن کی نظر ویک ہے وہ یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ان کو اس سے بھرپور فائدہ ہوگا۔ تو ویورز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں، میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور سوہانجنے کے بارے میں بھی میں آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن دینا چاہتا ہوں کہ سوہانجنے کے بارے میں آج کل میڈیکل سائنس جو ہے وہ بہت زیادہ ریسرچ کر رہی ہے اس کے سوہانجنے کے فوائد۔ اب تو آپ نیٹ پر بھی سرچ کر کے دیکھیں، آپ کو لگ جائے گا پتہ کہ سوہانجنے کے فوائد کیا ہیں، وہ تو اس مختصر سی ویڈیو میں بتائے بھی نہیں جا سکتے۔ تو ویورز انشاءاللہ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ السلام علیکم۔